मानवता नहीं आती। लियाकत भाई, आपसे मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा, जो लोग कहते हैं मुसलमानों ने ये किया, मुसलमानों ने वो किया, आओ बनारस की सरजमीन पे, उत्तर प्रदेश में बनारस की सरजमीन है। हजरत औरंगजेब आलमगीर दिल्ली के तख्त पर बादशाहत करते गए, अखंड भारत पर हुकूमत करते गए। हजरत औरंगजेब आलमगीर ने बनारस का कोतवाल बनाकर इब्राहिम कोतवाल को भेजा था। जब इब्राहिम कोतवाल आया, वहां पे एक पंडित की बेटी थी जिसका नाम शकुंतला देवी था। शकुंतला देवी को इब्राहिम कोतवाल ने देखा, दिल आ गया, बड़ी मोहब्बत भरी निगाह से देखा, कहा ओ शकुंतला, तू मुझसे शादी कर ले, मैं तुझे रानी बना कर रखूंगा। शकुंतला पंडित की बेटी कहने लगी, ओ इब्राहिम कोतवाल, तू क्या कहता है, तू समझ रहा है, तू मुसलमान है, मैं एक हिंदू पंडित की बेटी हूँ, मेरी शादी तुझसे कभी नहीं हो सकती है, मैं तेरे घर की रानी कभी नहीं बन सकती। इतना कहना था। इब्राहिम कोतवाल ने कहा, ओ पंडित की बेटी शकुंतला देवी, सुन, अगर तू नहीं मानेगी तो याद रखना, जबरदस्ती तेरी डोली को शादी के दिन इब्राहिम कोतवाल उठा लेगा। जब इतना कहा, पंडित सुनकर रोने लगा, शकुंतला रोने लगी, अपने बाप के आंखों से आंसू को पोंछती है और कहती है, बाबा रोने की जरूरत नहीं है, आंसू बहाने की जरूरत नहीं है। पंडित ने कहा, बेटी वो बड़ा जालिम आया है, वो इतना बड़ा जालिम कोतवाल है कि वो तेरी डोली को बगैर उठाए नहीं छोड़ेगा, क्योंकि मैं उसके जुल्म को जानता हूँ, वो जो कर दिया वो करके लगेगा। इतना सुनना था। पंडित की बेटी कहती है, बाबा जी आप रोइए नहीं, बल्कि मैंने सुना है दिल्ली की सरजमीन पर एक इंसानियत का बादशाह रहा करता है, एक दूध का दूध, पानी का पानी फैसला करने वाला बादशाह रहा करता है। मैं वहां जाऊंगी, मुझे यकीन है कि वो मेरी इज्जत को जरूर बचाएगा, वो मेरी फरियाद को जरूर सुनेगा। वो पंडित की बेटी शकुंतला देवी, वो शकुंतला देवी मुगलिया सल्तनत का लिबास पहनती है और घोड़े पे लगाम कसती है, और वो पंडित की बेटी अपने चेहरे पर दुपट्टा बांधकर निकल जाती है। दिल्ली के जामा मस्जिद की सीढ़ियों पे खड़ी हो जाती है, जहां फरियादी लाइन में खड़े थे। हजरत औरंगजेब आलमगीर जामा मस्जिद से जुमा की नमाज पढ़ के निकले, फरियादियों की लिस्ट लेने लगे। इतने में शकुंतला देवी का नंबर आया, इसने भी एक लिस्ट थमाया। हजरत औरंगजेब आलमगीर ने जब उस लिस्ट को पढ़ा, अपने गले से चादर को उतारा और शकुंतला देवी के बदन पे डाल दिया और कहा, ओ बेटी तेरा लिबास ये नहीं है, बल्कि तेरा लिबास तो ये है, तू दुपट्टे में रहने की चीज है, तू अंदर रहने की चीज है, बेटी जा, तेरी इज्जत बचाने औरंगजेब आलमगीर जरूर आएगा। इतना जब सुना, शकुंतला देवी घर आ गई। बाप ने कहा, बेटी क्या हुआ? शादी की तारीख तय हो गई, डोली सज गई, शहनाइयां बजने लगी। इतने में देखा कि इब्राहिम कोतवाल अशरफिया लुटा रहा है। पंडित रोने लगा, कहने लगा, ओ बेटी मैंने तुझसे कहा था कि वो नहीं आएगा। पंडित की बेटी कहने लगी, ओ बाबा उसने मुझे जिस दर्द से बेटी कह के कहा है, मुझे यकीन है एक बाप अपनी बेटी की इज्जत बचाने जरूर आएगा, एक बेटी की हिफाजत के लिए जरूर आएगा। जब इतना कहना था, वो अशरफियां लुटा रहा था इब्राहिम कोतवाल। हजरत औरंगजेब आलमगीर आए और इतने में देखा एक कंबल ओढ़कर फकीर आया, अशरफियां मांगने लगा हाथ बढ़ाकर। इब्राहिम कोतवाल ने कहा कि ओ फकीर सुनो सुनो, वो नीचे जमीन पे अशरफियां गिरी है, इसे तू उठाकर लेकर चला जा, सब ले रहेगा, सब लूट रहेगा। फकीर ने कहा, कंबल ओढ़े फकीर ने चेहरा छुपा कर था, कहा कि ओ इब्राहिम कोतवाल मैं ऐसा वैसा फकीर नहीं जो जमीन से उठा लूं, मुझे हाथ में चाहिए, हाथ में। इब्राहिम कोतवाल ने झोले में हाथ डाला, कुछ अशरफियां निकाल कर उस फकीर के हाथ में देने के लिए हाथ बढ़ाया। उस फकीर ने हाथ को पकड़ा इब्राहिम कोतवाल के, घोड़े से खींचकर जमीन पे पटक दिया। जमीन पे पटकना था, हंगामा हो गया। एक फकीर ने इब्राहिम कोतवाल को जमीन पे पटक दिया है। जब उस फकीर ने कंबल को चेहरे से हटाया तो जमाने ने देखा वो कोई और नहीं था, वो दिल्ली के तख्त पर बैठकर अखंड भारत पर हुकूमत करने वाला बादशाह हजरत औरंगजेब आलमगीर की जात थी। अल्लाह
सबत। अब जरा सुनिएगा, वो हजरत औरंगजेब आलमगीर कहा कि तुझको मैंने इसलिए भेजा था यहाँ, तुझे तो दूसरों की हिफाजत के लिए भेजा था। जब इतना सुनना था तो इब्राहिम कोतवाल माफिया मांगने लगा। हजरत औरंगजेब आलमगीर ने कहा, सुन, बेटी बेटी होती है, सबकी इज्जत बराबर होती है, हिंदू की बेटी हो या मुसलमान की बेटी हो। हजरत औरंगजेब आलमगीर ने दो पागल हाथियों को बुलवाया और इब्राहिम कोतवाल के दोनों पांव में जंजीर बंधवा दिया। दोनों पागल हाथी को बीच चौराहे पर दौड़ा दिया और इब्राहिम कोतवाल को बीचों बीच फाड़ दिया और दुनिया वालों को बता दिया, ए दुनिया वालों, वो कोई और होगा जो जात और धर्म के नाम पर फैसला करता होगा, लेकिन औरंगजेब आलमगीर वो है जो जात और चेहरा देखकर फैसला नहीं करता है। अगर फैसला करता है तो इंसानियत की बुनियाद पर फैसला करता है, अगर फैसला करता है तो फिर मानवता की बुनियाद पर फैसला करता है। ये हमारा इस्लाम है। इसलिए हम डंके की चोट पर कहते गए, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम। ओ इस्लाम के बेटे, आपने इस्लाम का नमक खाया है, हाथों को उठाओ, अपने मजहब के परचम को बुलंद करो, पूरा मजमा एक हाथ को हसनी दूसरे हाथ को हुसैनी बनाओ और सुनने का जिगर पैदा करो और मोहब्बत के साथ बोलो, इस्लाम था, इस्लाम है, इस्लाम। ऊंची आवाज में, कुरान था, कुरान है, कुरान। इस्लाम की गर्दन पे हुसैन इब्ने अली का एहसान था, एहसान है, एहसान रहेगा। ओ प्यारे सुनो सुनो, सबसे अच्छा मजहब अगर कोई है तो वो कौन सा है? ऊंची आवाज में, सबसे अच्छा मजहब कौन सा है? और इस्लाम भाईचारे का पैगाम देता है, इस्लाम मोहब्बत का पैगाम देता है, इस्लाम एक दूसरे को तोड़ने की नहीं बल्कि जोड़ने की बात करता है। अल्लाह वालों के मजार पर हम और आप आते हैं, किस लिए आते हैं? इसलिए आते हैं ताकि हमारे दिल जो गुनाह करते करते गंदा हो गया, हमारा दिल गुनाहों से साफ सुथरा हो जाए। अल्लाह के वली के फैजान से माला माल होने के लिए आते हैं। इसलिए अगर सुनना चाहते हो आप थोड़ी देर मेरे बयान को, तो जरा पूरा मजमा हाथों को उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। हाय हाय हाय, जितने लोग हाथों को उठा रहे मेरे मौला, उसे कुछ दिखाना न दिखाना, मुस्तफा का गुंबद खदरा जरूर दिखा देना। हाय हाय, मैं दुआ करूंगा फिर से, क्यों मदीना देखो, देखो मदीना नूरी नूरी पागा का समा गए, शगरे सागे मेरे नबी का। कभी जाकर देखो, दुनिया की सारी खूबसूरती मदीना शरीफ में डाल दी गई है। जाकर देखो साहिबो, नूरी नूरी पागा का समा है, शगरे सागे मेरे नबी का। नूरी नूरी पागा का समा है, शगरे ऐसा है मेरे नबी का। और नाज करता है काबा भी जिसे पर वो मदीना है मेरे नबी का। नाज करता है काबा भी जिसे पर वो मदीना है मेरे नबी का। जो दुश्मनी दूसरे से रखता है, जो दूसरों से हसद करता है, जो दूसरों से जलन करता है, वो मिटा दिया जाता है। वो अम्मा मा यनफउन नास फयमकुसु फिल अर्द, और जो दूसरों को फायदा पहुंचाता है वो मरने के बाद भी लोगों के दिलों में जिंदा रहा करता है। आप कहोगे वो कैसे? लोगों बुराइयां करना छोड़ दो, क्योंकि बुराई करोगे मुसीबत आ जाएगी। नेकियां करो, नेकियां, नेकियां करके दुनिया से जाओगे, जमीन पे भी नाम बाकी रहेगा, कब्र के अंदर भी आराम ही आराम मिलेगा। इसलिए नेकियां करो, नेकियां। मैंने जो गुजारिश किया है, दो चार बातें आप मेरी समाअत कर लो। अगर आप सुनने का जिगर रखते हो तो गौर से सुनना। मैंने क्या कहा?
دنیا میں اگر کوئی اچھا کام کرے گا، جو نیکیاں کرے گا، کبھی جہاں جس بزرگ کی بارگاہ میں آتے ہو، آ کر سوچ کر دیکھنا، یا اللہ میرا باپ دنیا سے گیا، ان کو کوئی یاد نہیں کرتا، میرا دادو دنیا سے گیا، کوئی یاد نہیں کرتا، اے میرے مولا، اللہ والوں نے کیسی زندگی گزاری ہے کہ ان کا نام آج بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ ہے، ان سے رشتہ میرا کیا ہے، اس لیے رشتہ ہے، یہ اللہ والے گئے، یہ اللہ کی یاد میں پوری زندگی گزارے گئے، مصطفیٰ کے عشق میں زندگی گزارے گئے، اور جو دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے زندگی گزارتے گئے، وہ مٹائے نہیں جاتے گئے، بلکہ ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں زندہ رہا کرتے ہیں۔ کیسے زندہ رہتے؟ اللہ والے دوسروں کا خیال کرتے ہیں، اللہ والے دوسروں کو تکلیف نہیں دیتے ہیں، کیونکہ تکلیف دینے والوں کا نام باقی نہیں رہتا ہے، فائدہ پہنچانے والوں کا نام باقی رہتا ہے۔ کیوں ساگبو؟ آؤ میں آپ کو بتاتا چلوں، حضرت جنید بغدادی کا نام آپ نے سنا ہوگا۔ حضرت جنید بغدادی ایک مرتبہ ندی کے کنارے سے گزر رہے گئے، ذرا سوچو اللہ والوں کی زندگی اور اپنی زندگی کا موازنہ کرو، ہم کہاں کھڑے گئے، اللہ والے کیسی زندگی گزار کر گئے گئے۔ حضرت جنید بغدادی گئے، ایک ندی کے کنارے سے گزر رہے گئے، مریدین بھی پیچھے گئے، دیکھا ایک بچھو پانی میں ڈوب رہا گئے، وہ بچھو پانی میں ڈوبتا ہوا دیکھتے گئے، ہاتھ ڈالتے گئے، سوچتے گئے بچھو کی زندگی بچا دی جائے، لیکن یاد رکھیے گا حضرت جنید بغدادی نے جیسے ہی ہاتھ ڈالا، بچھو کو اپنی ہتھیلی پر لیا تاکہ اسے پانی سے ڈوبنے سے بچایا جا سکے، پانی میں ڈوبنے سے اسے محفوظ کر لے، اسے باہر نکال دے۔ حضرت جنید بغدادی نے ہاتھ میں بچھو کو اٹھایا، بچھو نے ڈنک مار دیا، ہاتھ کو جھڑکا، حضرت جنید بغدادی نے پھر بچھو پانی کے اندر چلا گیا، لیکن رہا نہیں گیا، چند منٹوں کے بعد پھر وہ بچھو ڈوبنے لگا۔ اللہ والوں کی باتیں تھی، ہماری طرح کوئی ہوتا ڈنڈے سے اس بچھو کو مار مار کے پانی میں ختم کر دیتا کہ تجھے میں بچا رہا تھا، تو مجھے الٹا کاٹ رہا ہے، لیکن اللہ والوں کی باتیں الگ ہوتی ہے۔ حضرت جنید بغدادی نے دوسری مرتبہ دیکھا وہ بچھو پھر ڈوب رہا گئے، پھر دوبارہ ہاتھ ڈالتے گئے، سوچتے گئے ہتھیلی میں لے کر بچھو کو باہر نکال دے، پھر دوبارہ ڈنک مار دیا، ڈنک مارنا تھا، اتنا تیز ڈنک مارا، پھر ہاتھ کو جھڑکتے گئے اور وہ بچھو دوبارہ پانی کے اندر، پھر چند منٹوں کے بعد پھر وہ بچھو ڈوبنے لگا۔ حضرت جنید بغدادی کو رحم آ گیا، جیسے ہی ہاتھ ڈالا بچھو کو پکڑا، اٹھا کر باہر پھینک دیا، باہر پھینکنا تھا، وہ بچھو تو بچ گیا۔ مریدین کھڑے ہو گئے، سرکار معاملہ سمجھ میں نہیں آیا، حضرت معاملہ سمجھ میں نہیں آیا، کہا کیا ہوا؟ کہا کہ یہ بچھو بار بار آپ کو ڈنک پہ ڈنک مارا جا رہا ہے، آپ اس بچھو کو بچائے جا رہے گئے۔ حضرت جی آپ اس بچھو کو کیوں بچائے؟ یہ بار بار ڈنک مارتا گئے۔ جنید بغدادی کا جواب سنو، اللہ والوں نے زندگی کیسے گزاری ہے، اللہ کی مخلوق کی مدد کیسے کیا گئے۔ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، او میرے مریدو سنو، بچھو کی عادت کیا ہے؟ بچھو کا کام ہے ڈنک مارنا اور میرا کام ہے بچانا۔ جب بچھو اپنے کام کو نہیں چھوڑ سکتا ہے تو پھر میں اپنے کام کو کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ جب بچھو اپنی عادت کو نہیں بدل سکتا ہے میں اپنی عادت کو کیسے بدل سکتا ہوں؟ او لوگوں، اللہ والوں نے دنیا والوں پہ رحم کیا ہے، دنیا والوں کو فائدہ پہنچایا ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے گا وہ زمین کے اندر بھی رہے گا، لوگوں کے دلوں میں ان کا نام زندہ رہے گا۔ صاحبو مزار پر آتے ہیں نا تو کچھ سیکھ کر جائیے، اللہ والوں نے زندگی کیسے گزاری ہے۔ جو حسد کرتا ہے، جو جلن کرتا ہے، جو تکلیف دوسروں کو دیتا ہے وہ مٹا دیا جاتا ہے۔ ذرا بہت زور سے بولو، زور سے بولو۔ جو دوسروں کو تکلیف دیتا ہے وہ اونچا بولے، یاد کر کے جائیں۔ کل اگر کوئی پوچھے تم نے کیا سنا ہے تقریر میں تو آپ کو کہنا ہے ہم نے یہ سنا ہے۔ جو دوسروں کو تکلیف دیتا ہے وہ دنیا سے مٹا
مٹا دیا جاتا ہے، اور جو دوسرے کو فائدہ پہنچاتا ہے اس کا نام مرنے کے بعد بھی زمین پر لوگوں کے دلوں میں زندہ رہا کرتا ہے، فرشتوں کی جماعت میں ان کا نام زندہ رہتا ہے۔ سنو پیارے، آپ کہو گے کیسے؟ ہم اپنے آپ کو تو دیکھیں، کیا ہماری طرح اگر ہوتے حضرت جنید بغدادی، وہ تو بچھو کو ڈبا کر مار دیتے، لیکن انہوں نے تو کیا کیا؟ یاد رکھنا ایسا نہیں ہے صرف دنیا والوں اللہ کے ان بندوں پہ ہی رحم کرو، بلکہ نہیں اللہ والوں کی ذات وہ ہوتی ہے جو چرند و پرند پر بھی رحم کیا کرتے گئے، جو اللہ کی ساری مخلوقات پہ رحم کرتے گئے۔ یاد رکھنا لوگوں، آپ نے سنا نہیں ہے، بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، مدینے والے مصطفیٰ نے فرمایا ہے جو دنیا والوں پر اللہ کی مخلوق پہ رحم کرے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان پہ رحم فرمائے گا۔ جو دنیا میں اللہ کے بندوں پہ، مخلوق پہ، اللہ کی مخلوق پہ رحم کرے گا۔ آپ نے سنا نہیں ہے، بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، ایک عورت تھی بنی اسرائیل میں، آقا فرماتے ہیں وہ بلی پالتی تھی، بلی، اور وہ بلی کہیں وہ جانے لگی تو بلی کو کمرے میں بند کر دی، باندھ کر کے رکھی۔ کچھ دنوں تک واپس آنے میں تاخیر ہو گئی، بلی بھوک کی وجہ سے، پیاس کی وجہ سے مر گئی۔ اللہ کی طرف سے آواز آئی، او فرشتوں سنو، میں نے اس عورت کو بلی پر ظلم کرنے کی وجہ سے ان کے 70 سال کے عبادتوں کو میں نے برباد کر دیا ہے اور اس کو جہنمی بنا دیا ہے۔ اللہ اللہ، اب بتائیں 70 سال کی عبادت کو اللہ نے ایک بلی پہ ظلم کرنے کی وجہ سے اس کو ساری عبادتوں کو برباد کر دیا۔ اور وہی عورت ہے جو ایک عورت ایسی ہے جو تو برا ہے، بری عورت ہے جن کا نام لوگ برائی کے ساتھ لیتے گئے، لیکن وہ عورت ایک مرتبہ چلچلاتی دھوپ میں، گرمی میں سخت دھوپ ہے، وہ نکل رہی ہے، ایک کتے کے بچے کو دیکھتی ہے، ایک کنویں کے بغل میں پیاس کی وجہ سے سخت پیاس لگی ہے، وہ کیچڑ کو چاٹ رہی ہے، وہ کیچڑ کو پانی سے لت پت مٹی کو چاٹ رہی ہے۔ اس عورت کو دیا آ گئی، اپنے پاؤں سے جوتی کو کھولتی ہے اور اپنے دوپٹے کو اوپر بناتی ہے، وہ رسی اور جوتی میں باندھتی ہے، کنویں کے اندر ڈالتی ہے، جیسے ہی جوتی کو اندر ڈال کر پانی نکالتی ہے، کتے کے بچے کے منہ میں ڈالتی ہے، کتا کا بچہ پانی پی لیتا ہے اور وہ پانی پی کر پیاس بجھا کر چلا جاتا ہے۔ رحمت رب کی مشیت جوش میں آتی ہے، رب کی رحمت جوش میں آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس 70 سال گناہ کرنے والی عورت کے گناہوں کو معاف فرما دیا، اور اسی اللہ کے مخلوق اس کتے پر رحم کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو جنتی بنا دیا۔ اللہ اللہ، سوچو صاحبو، کبھی ہم ہیں اس طرح، لیکن آپ نے نہیں سوچا ہوگا۔ او بھائی، آج کل تو ماحول یہ ہو گیا، بنی اسرائیل میں ایک اور آدمی تھا جو چل رہا تھا، دیکھا اس نے ایک چڑیا کا بچہ ہے، وہ گھونسلہ ہے، گھونسلہ، اس نے چڑیا کے بچہ کو زمین پہ اتار کر رکھ دیا، زمین پہ اتار کر رکھا، ایک جانور آیا چڑیا کے بچے کو کھا لیا، جس کو پاکھی بولتے ہیں آپ، اس کے بچے کو کھا لیا۔ اللہ اللہ، بڑا رویا، بڑا گر گرایا، اللہ ناراض ہو گیا، آواز آئی اس 70 سال عبادت کرنے والے کے میں نے ساری عبادتوں کو برباد کر دیا گئے، میں نے اسے مردود کر دیا گئے۔ بڑا روتا رہا، ایک دن اچانک جا رہا تھا، آندھی تیز آئی، چڑیا کے کچھ بچے زمین پہ گر گئے گھونسلے کے ساتھ، اس کو رحم آ گیا، اس نے دوبارہ اسے اٹھایا اور ایک محفوظ جگہ پہ رکھ دیا۔ وہ چڑیا آ کر منہ میں دانے بچوں کے ڈالنے لگی، اللہ پھر سے اتنا راضی ہوا کہ اس سے راضی ہو کر اس کی ساری عبادتوں کو دوبارہ قبول فرما لیا۔ ساتھیو، اللہ والوں کی یہ زندگی ہوتی ہے، جو تکلیف دوسروں کو دے گا وہ مٹا دیا جائے گا، اور جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے گا وہ مرنے کے بعد بھی لوگوں کے دلوں میں، اونچا بولو، وہ مرنے کے بعد بھی لوگوں کے دلوں میں زندہ رہے گا۔ وَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ
فیمکث فی الارض۔ اس لیے صاحبو آپ اپنے اعمال کو ٹھیک کرو، دوسروں کو تکلیف نہ دو۔ اگر تکلیف دو گے تو پھر کوئی تمہیں یاد نہیں رکھے گا۔ اللہ والوں کی بارگاہ میں آتے ہو یہی تو سیکھ کر جاؤ۔ ان کا نام دنیا کے لوگ کیوں لے رہے ہیں؟ یہ کون تھے آخر؟ کیا یہ کروڑ پتی تھے؟ کیا یہ دولت کی بنیاد پر نام لیتے ہیں؟ نہیں پیارے، ہوئے نامور بے نشان کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، کتنے لوگ آئے دنیا میں لیکن چلے گئے، باقی وہی رہا جو دوسروں کو فائدہ پہنچاتے رہتے گئے۔ تکلیف مت دیا کرو۔ آج حد تو یہ ہے لیاقت بھائی اور اجمیری صاحب، نقیب صاحب اور مولانا رفیق الصاحب، حد تو یہ ہے لوگ دوسروں کو تو تکلیف دیتے ہی تھے، اب اپنے بوڑھے ماں باپ کو بھی تکلیف دیتے نظر آتے گئے۔ او عرس میں آنے والوں یاد رکھنا، تو کیا سوچتا ہے کہ تو ماں باپ کو ناراض کر لے گا اور 10,000 کی چادر مزار پہ لا کر ڈال دے گا؟ کیا حضرت دیوان شاہ تم سے راضی ہو جائیں گے؟ اللہ کی قسم نہیں نہیں۔ یاد رکھنا، اگر ماں باپ تجھ سے ناراض ہے تو 10,000 نہیں 10 لاکھ کی چادر لا کر ڈال دو، یہ بابا بھی آپ سے راضی نہیں ہونے والے، اللہ والے آپ سے راضی نہیں ہوں گے۔ اگر اللہ والوں کو راضی کرنا چاہتے ہو ماں باپ کو راضی کر لو، ماں باپ مسکرا کر دعائیں دیں گے، حضرت دیوان شاہ بھی راضی ہوں گے، اجمیر والے خواجہ بھی راضی ہو جائیں گے، اور حد تو یہ ہے خدا بھی راضی ہو جائے گا، مدینے والا مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے گا۔ اس وجہ سے صاحبو آپ کیا کرو، ماں باپ کو تکلیف مت دو۔ کتنے بیٹے حضرت ابھی ایک علاقے میں میں نے سنا، ایک بیٹے نے 1 کٹھا زمین کے چکر میں اپنے باپ کی گردن پہ چھری چلا دیا۔ میں کہنا چاہوں گا او بھائی، اسی لیے تیری ماں نے تجھے پالا تھا، اسی لیے تیرے باپ نے تجھے پالا تھا، تیری ماں نے 9 ماہ اپنے شکم میں رکھا تھا۔ یاد رکھنا لوگوں، نوجوانوں، میں تم سے کہنا چاہوں گا، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم یاد رکھ کے جانا اور یہاں سے پیغام لے کر جانا۔ اگر ماں باپ تیرے ناراض ہے تو پھر یہاں بھی آنا بیکار ہے، مکہ مدینہ بھی جانا بیکار ہے، اجمیر و بغداد بھی جانا بیکار ہے۔ ماں باپ کو راضی کر۔ اور نوجوان، جس دن تیری ماں دنیا سے چلی گئی، جس دن تیرا باپ دنیا سے چلا گیا، اللہ کی قسم کہتا ہوں کوئی سیدھا راستہ بتانے والا نظر نہیں آئے گا، کوئی نیک مشورہ دینے والا تجھے نظر نہیں آئے گا۔ اس لیے ماں باپ کی قدر کرو۔ او نوجوان، آج تیری ماں جب تو گھر سے 10 بجے نکلتا ہے، تیری ماں پوچھتی ہے او میرا بیٹا تو کہاں جا رہا ہے؟ رات کے 10 بجے تو کہتا ہے ماں بس ابھی گیا ابھی آیا، ابھی گیا ابھی آیا، تو یہ کہہ کے چلا جاتا ہے۔ رات کے 11 بج گئے، تو دوستوں میں گپیں مار رہا ہے، وہ تیری ماں بستر پہ کروٹیں بدلتی رہتی ہے۔ رات کے 12 بج گئے، تیری ماں بے چین رہتی ہے، رات کے 1 بج جاتے گئے، تو گھر نہیں آتا ہے، تیری ماں بے چینی کی حالت میں، بے چینی کے عالم میں ایک ڈنڈا ہاتھ میں لاٹھی لیتی ہے، دھیرے دھیرے تیرے باپ کے بستر کے قریب پہنچتی ہے، پورے باپ کو جگاتی ہے، او فلاں کے ابو، ارے سنے فلاں کے ابا، دیکھے اپنا بیٹا 10 بجے رات میں گیا تھا، اب تک اپنا بیٹا گھر نہیں آیا گئے۔ ارے چلے دیکھتے گئے، زمانہ ٹھیک نہیں گئے، لوگ اچھے نہیں گئے، دنیا والے بڑے بے وفا گئے۔ او لوگوں، جب تیری ماں نوجوانوں، تیرا بوڑھا باپ لاٹھی کا سہارا لے کر آگے آگے چلتا گئے، تیری ماں ٹارچ جلا کر روشنی دکھاتے ہوئے پیچھے پیچھے چلتی ہے، تو چوراہے پہ گپیں مارتا رہتا ہے، تو دوستوں کے ساتھ عیاشیاں کرتا رہتا ہے۔ جب تیری ماں کہتی ہے او میرا بیٹا زمانے کی حالت ٹھیک نہیں ہے، تیری ماں کتنی بے چین ہو رہی تھی، تیرا باپ کتنا بے چین ہو رہا تھا، او میرا بیٹا تو کہاں چلا گیا تھا؟ میں تیرے انتظار میں تھی، تو کہا تھا ابھی گیا ابھی آیا۔ تیری ماں کروٹیں بدلتی ہے، لیکن حد تو تب ہوتی ہے کہ وہ نوجوان جھنجلا کر بات کرتا ہے اور کہتا او ماں میں اب بڑا ہو گیا ہوں، میں بچہ نہیں ہوں، بار بار مجھ کو مت ٹوکا کرو، ہمارے بھی دوست ہیں، ہمارے بھی یار ہیں، ہمارے
की जिगरी साथी है। तू इतना कह के तो झंझोड़ देता है माँ बाप को, लेकिन याद रखना, इस पैगाम को याद रखना, अल्लाह की कसम जिस दिन तेरी माँ दुनिया से चली जाएगी, जिस दिन तेरा बाप दुनिया से चला जाएगा, तू रात के 1 बजे नहीं 3 बजे रात को घर आएगा, बारिश में भीग कर आएगा, कोई खैरियत पूछने वाली घर में ना होगी, कोई खैरियत पूछने वाला घर में नहीं होगा। इसलिए ओ साहिबो याद रखना, बाप के मर्तबे को समझो। वो तेरा बाप है जो खुद अपने बदन की चमड़ी को जलाया। हमने देखा है बाप की मेहनत को दिल्ली में, जो 20-20 ईंटों को अपने पुश्त पे लेता है, अपनी पीठ पे उठाता है, 10 मंजिला मकान पे चढ़ जाता है, 8 घंटे कुदाल चलाता है। वो बाप इसलिए इतनी मेहनत मजदूरी करता है, मेरा बेटा घर में राजा बन के रहेगा, मेरा बेटा घर में शहजादा बन के रहेगा। इसलिए लोगों, माँ बाप जब तक जिंदा है, माँ बाप की कदर कर लो। और जैसा कि लियाकत भाई ने कहा, अगर माँ बाप तेरे नाराज है तो सब कुछ बेकार है। यहाँ से पैगाम लेकर जाओ, घर जाना, अपनी माँ के कदमों से लिपट जाना और कहना, ओ मेरी माँ, हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें आपकी जमीन नहीं चाहिए, आपकी जायदाद नहीं चाहिए, बल्कि प्यारी माँ मुझको तेरी दुआ चाहिए और तेरे आंचल की ठंडी हवा चाहिए, तेरे आंचल की ठंडी हवा चाहिए। इसलिए माँ बाप की कदर करो। माँ बाप अगर नाराज है तो तेरा उर्स में आना बेकार है। इसलिए लोगों, गुनाह करना छोड़ दो, बुराई करते रहोगे, जमीन से तेरा नाम भी मिटा दिया जाएगा। दूसरों को फायदा पहुंचाते रहो, जमीन पर रहोगे तो भी लोगों की जबान पर तेरा नाम रहेगा, जमीन के अंदर रहोगे तो भी लोगों के दिलों में तेरा नाम बाकी रहेगा। हाय साहिबो, तकलीफ अगर दूसरे को दोगे तो मिटा दिए जाओगे, दूसरों को फायदा पहुंचाओगे, मिटाए नहीं जाओगे, बल्कि मरने के बाद भी लोगों के दिलों में, ऊंचा बोले, लोगों के दिलों में जिंदा रहोगे। खत्म कर दें तकरीर? अरे बोले ना भाई, हाथों को उठाकर बोलो या रसूल अल्लाह। हाय हाय, अरे जोर से बोले। ये आपको बोलने में डर लग रहा है। हम लोग रोजाना महीनों बोलते हैं, और किस लिए बोलते हैं जानते हैं? अभी मेरे टाइम में तो माइक ठीक ठाक बज रहा है, लियाकत भाई ऐसा पढ़ रहे थे। ये क्यों पढ़ रहे थे जानते हैं? ये जानते गए, ये दिल इश्क नबी में कर मचल जाए तो अच्छा है। बोलो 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 सुभान अल्लाह। ये दिल इश्क नबी में कर मचल जाए तो अच्छा है, और मोहम्मद कहते कहते दम निकल जाए तो अच्छा है, मोहम्मद कहते कहते